रहीम। शराइत नमाज पर गुफ्तगू जारी थी। आखिरी शर्त नीयत। नमाजी के लिए जो नमाज वो पढ़ रहा है उसकी नीयत करना ये भी शर्त है। अब नीयत किसको कहते हैं? नीयत कहते हैं दिल के इरादे को। दिल के इरादे को नीयत कहा जाता है। आदमी घर से निकला इरादा करके कि मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में जा रहा हूँ, इसी को नीयत कहते हैं। ज़ुबान से इक़रार करना या ज़ुबान से दोहराना ये उस शख्स के लिए ज़रूरी है जो वहम का बीमार हो, जिसे वहम की बीमारी हो और उसका इसके बगैर गुजारा ना होता हो। वरना नमाज के लिए ज़ुबान से ये लंबी जो नीयत हम करते हैं ये बिदअत है। असल दिल की नीयत का नाम नीयत है, दिल के इरादे का नाम है। बाकी जो हमें वो पढ़ाया जाता था बचपन में या जैसे भी 2 रकात फ़र्ज़ नमाज फजर दे, पीछे इमाम साहब दे, मुँह मेरा किबला शरीफ दे, अल्लाह अकबर, और भी काफ़ी लंबी करते हैं। ये इसलिए बताया जाता था भाई इसको नीयत कहा जाता है। आम तौर पर इमाम अल्लाह अकबर कह के सूरह फातिहा में पहुंच जाते हैं और पीछे मुक्तदी अभी तक वो नीयत कर रहे होते हैं। बस नीयत इसको कहते हैं कि आप आकर खड़े हुए, तकबीर हुई, इमाम साहब ने कहा अल्लाह अकबर, बस आपने भी कहना अल्लाह अकबर, बस इसी को नीयत कहते हैं। अब नीयत का एतबार दिल के इरादे का कैसे है ये बात समझिएगा। एक आदमी घर से आया ज़ोहर की नमाज के लिए और ज़ोहर का टाइम था, इमाम के पीछे आकर खड़ा हुआ और उसने मुंह से निकाल दिया 4 रकात फ़र्ज़ नमाज इशा दे या 4 रकात फ़र्ज़ नमाज असर, तो उसकी ज़ोहर ही की नमाज होगी। मुंह से इशा या असर निकलने से असर या इशा नहीं होगी, कौन सी होगी? ज़ोहर, क्योंकि वो दिल के इरादे से आया था भाई मैं ज़ोहर ही पढ़ने जा रहा हूँ, ज़ुबान से निकल गया। तो दिल के पुख्ता इरादा जिसका हो, ज़ुबान से अगर कोई और निकल जाए तो ज़ुबान की फिसलन का कोई एतबार नहीं। एक बात ये समझिए। दूसरी बात ये समझें कि सोया हुआ उठा आदमी, दोपहर को सो गया आदमी और वो ज़ोहर के से पहले उठा तो नींद बेहोशी की हालत में उसने कहा वो असर का टाइम है, था ज़ोहर का टाइम। उसने समझा शायद मैं आदतन ज़ोहर के बाद ही सोता हूँ, तो उस दिन वो गलती से जल्दी सो गया होगा पहले किसी वजह से। उठा, उसने कहा वो असर का टाइम है, चलो अजान हुई, वुज़ू किया। उसके दिल में था कि मैं असर की नमाज़ पढ़ने के लिए जा रहा, लेकिन वक्त था ज़ोहर का। आया मस्जिद में आकर या घर में भी इमाम के पीछे खड़ा था या अकेला, और उसने नीयत ज़ुबान से ये कर ली कि 4 रकात फ़र्ज़ नमाज ज़ोहर था कि ज़ोहर का टाइम, ज़ुबान से भी उसने कहा 4 रकात फ़र्ज़ नमाज ज़ोहर, तो फिर भी उसकी ज़ोहर की नमाज नहीं होगी। इसलिए कि वो दिल से जो इरादा करके निकला था वो असर का करके निकला था। ये आगे बात समझ। ये है नीयत का माना कि दिल की जो नीयत होगी उसका एतबार होगा। ज़ुबान से अगर आगे पीछे हो जाए अल्फाज, उनका एतबार नहीं है। ये 7 शराइत थी। अब इसके बाद है अरकान। अरकान नमाज, इनको अंदर के फ़राइज़ भी कहा जाता है, अंदर के फ़राइज़ भी और अरकान सलात या अरकान नमाज भी। रुकन बमाना फ़र्ज़ के है। फ़र्ज़ के तरक करने से नमाज बिल्कुल बातिल हो जाती है, ख़त्म हो जाती है सिरे से अगर फ़र्ज़ रह जाए। और फ़र्ज़ों में है नंबर 1 तकबीर तहरीमा। तकबीर तहरीमा फ़िल हकीकत ये हमारे अहनाफ किराम के नज़दीक ये एक शर्त है, लेकिन चूँकि ये नमाज के साथ मिली हुई है इसलिए अरकान में शुमार किया जाता है। तकबीर तहरीमा का माना ये है कि वो तमाम उमूर जो नमाज से पहले अल्लाह की तरफ से मुझ पर हलाल किए गए थे मैं वो कर रहा था, तो अब मैं खालिसतन अल्लाह की तरफ रुजू करने लगा हूँ, खालिसतन अल्लाह के हुजूर सर्वसजूद होने लगा हूँ। तो अब मैं अपने ऊपर वो यादी होगा, अब मैं अपने ऊपर सारे काम पीछे छोड़कर अपने ऊपर उनको हराम कर रहा हूँ,
کہ اب میں نے صرف اللہ کے حضور سجدہ کرنا ہے، جو خارج میں پہلے کر رہا تھا اب میں وہ کام نہیں کروں گا۔ یہ ہے تکبیر تحریمہ کا معنی۔ دونوں ہاتھوں سے پیچھے کرے گا، ختم سارا کچھ۔ اب اللہ کے حضور جو ہے میں اللہ کی عبادت کروں گا، 5 منٹ ہیں یا 10 منٹ ہیں یا 15 منٹ ہیں یا 8 منٹ، جتنا بھی منٹ، اب اللہ کی خالص عبادت ہوگی۔ ایسا ہی کرتے ہیں سارے بھائی ایسا ہی کرتے ہیں۔ موبائل جی بھی طریقے میں بچ جاتا ہے، گویا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم سارے کام اپنے اوپر حرام کی دیے سوائے موبائل کے، وہ حلال ہے نماز کے اندر۔ بھائیو 5 منٹ کے لیے اصل کا 6 منٹ لگتے ہیں زیادہ سے زیادہ، فرض کے اندر فجر میں صرف 8 سے 9 منٹ یا 10 منٹ لگیں گے، باقی سنتا نفل تو بعد کی بات ہے، اصل تو فرض۔ اتنی دیر بھی ہم اللہ کی طرف خالص یکسوئی کے ساتھ توجہ نہیں کر سکتے، پھر ہماری اس نماز سے ہمیں کوئی نفع نہیں ہوگا، اور ہو بھی نہیں رہا۔ اس کے باوجود ہی ہم سارا وہ کام کر رہے ہیں جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے، نماز ہمارے اوپر اثر ہی نہیں کرتی۔ حالانکہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان الصلاۃ تنہیٰ عن الفحشاء والمنکر، نماز تو بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، تو ہمیں کیوں نہیں روک رہی؟ ہم وہ ادب ہی نہیں کر رہے، ہم لوگ وہ لحاظ ہی نہیں رکھ رہے۔ مسجد میں بیٹھے ہوتے ہیں، آ کر مسجد میں بیٹھے کتنے 10 منٹ لگ رہے ہیں، صفوں میں بیٹھے موبائل کے ساتھ آ گئے۔ یار خدا کے بندو 10-15 منٹ کے لیے اللہ کے حضور آئے ہو، چلو اللہ کی طرف توجہ کرتے ہیں، کوئی ذکر و اذکار سے، درود شریف سے، اللہ سے، کوئی نیک بات سے، کوئی اچھی بات لگے ہوئے۔ نماز ابھی فارغ ہوئے نہیں، ابھی فوراً فون آیا، ادھر ہی اونچی آواز سے مسجد میں ہوں، مسجد میں دفنا کر رہا ہوں۔ خدا کا خوف نہیں، کوئی شرم نہیں کہ ہم آئے کہاں ہیں، بیٹھے ہم کہاں ہیں، کیا کرنے کے آئے ہیں۔ تو اس لیے ہماری زندگیوں پر اس کا اثر بھی نہیں ہے، ہماری زندگیوں کے اوپر اس کا کوئی پتہ ہی نہیں چلتا ہم نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی۔ حالانکہ نمازی آدمی اس کے اندر محبت، اس کے اندر عاجزی، اس کے اندر انکساری، اس کے اندر یعنی ایک ہر وہ چیز جو ایک مسلمان کے اندر ہونی چاہیے وہ اس کے اندر نماز لاتی ہے، بشرطے کہ وہ نماز پڑھے۔ نمبر 2 قیام، پہلا فرض تھا تکبیر تحریمہ، نمبر 2 قیام۔ قیام یعنی نماز میں کھڑا ہونا، یہ فرض ہے۔ کھڑے ہونے کی طاقت کے باوجود بیٹھ کے نماز ادا کرنے سے نماز ادا نہیں ہوتی۔ بیمار، کمزور، ضعیف لوگ جو سجدہ تک اگر جائیں تو سانس پھولنے کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا ان کے لیے انتہائی مشکل ہے۔ وہ نماز گھر میں بھی پڑھ سکتے ہیں اور مسجد میں بھی آ کر پڑھیں تو وہ بیٹھ کر ان کو اجازت ہے۔ اسی طرح جو لوگ جلدی آ کر، یہ بات ذرا بڑی توجہ سے سنیے گا، بعض لوگ پیچھے سے نماز پڑھنے آتے ہیں جلدی، امام رکوع میں ہو یا سجدے میں ہو تو وہ آ کے جلدی یوں کر کے اللہ اکبر کہہ کے یوں ہی نیچے چلے جاتے ہیں، تو اس سے ان کا قیام نہیں ہوا، اس سرے سے ان کی نماز ہوئی نہیں۔ اصل طریقہ یہ ہے کہ آ کر آپ یوں کہیں گے اللہ اکبر، ایک مطلب ایک لمحے کے لیے قیام، اللہ اکبر پھر اللہ اکبر کہتے ہیں۔ اگر بغیر یوں کیے ڈائریکٹ چلے گئے نیچے تو نماز نہیں ہوئی سرے سے۔ قیام والا فرض جو ہے وہ ادائی، ایک لمحے کے لیے کھڑا ہونا ضروری ہے، کھڑے ہوں گے تو تک یعنی وہ آپ قیام پا سکیں گے، ورنہ قیام نہیں ہوگا۔ اسی طریقے کے ساتھ جس رکعت کے رکوع میں امام کے ساتھ کمر مل جائے، بالکل برابر ہو جائے کمر، چاہے ایک لمحے کے لیے کیوں نہ ہو، سبحان اللہ العظیم پڑھے یا نہ پڑھیں، وہ رکعت امام کے ساتھ اس کی مل جائے گی، اسے دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر مقتدی آ کے جا رہا ہے رکوع کی طرف، امام کھڑا ہو گیا، اب نہیں، یعنی یہ دیکھیں امام یہاں ہے، مقتدی یہاں آیا، یوں کہ ایک لمحہ برابر، پھر امام کھڑا ہوا، اب وہ رکعت مل گئی۔ اور اگر ایسے نہیں ہوا، یوں ہو رہا ہے، پھر وہ رکعت نہیں ملے گی، وہ رکعت بعد میں دوبارہ پڑھنی پڑے گی۔ یہ جاری ہے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب کرے۔